نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين. Tarjumah, Surah Al Imran, Raku number 11, Ayat number 102. Ya ayyuhallazina amanu, ay logo jo iman lai ho, amanuttaqullaha haqqa tuqatihi. Tum takwa karo, waw qafya. تقوی کرو ڈرو پرہیزگاری کرو بچو اللہ سے حق ہے توقاتی ہی اس کے تقوی کا وَلَا تَمُوتُنَّا اور ہرگز نہ تمہیں موت آئے إِلَّا مَگر وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ اور ہو تم مسلم وَاعْتَصِمُوا عَيْنْ سُوَادْ مِيم اور تم مضبوطی سے تھام لو بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِعًا ساتھ رسی کو اللہ کی حا با لام ساتھ رسی کو اللہ کی جمیعاً سب کے سب وَلَا تَفَرَّقُوا اور نہ تم تفرقہ کرو نہ تم فرق ہو جاؤ وَذْكُرُوا اور ذکر کرو نِعْمَتَ اللَّهِ اللہ کی نعمت کا عَلَيْكُمْ اوپر تمہارے اِذْ قُنْتُمْ جَبْ تھے تُمْ اَعْدَاءً دُشْمَن عَيْن دَال واو عَدَاوَت اردو میں سی سیئے فَأَلَّفَ پس الفت ڈالی پس الفت ڈالی بَيْنَ قُلُوبِكُمْ درمیان تمہارے دلوں کے وَأَصْبَحْتُمْ صَوَدْ بَاحَا ہو جانا پس ہو گئے تم بِنِعْمَتِهِ ساتھ اس کی نعمت کے اِخْوَانَا بھائی اخی اخوان وَكُنْتُمْ اور تھے تم عَلَى اوپر شفا حفرتن گڑھے کے کنارے پر شفا حفرتن کنارہ گڑھے کا کونسا کنارہ کونسے گڑے کا من الناری آگ میں سے فَأَنْقَذَكُمْ بس بچا لیا تم کو نجات دی تم کو منہا اس سے ہا کی ضمیر آگ کی طرف جا رہی ہے اور یہاں گڑے کی طرف جا رہی ہے قَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَحْتَدُونَ اسی طرح وہ بیان کرتا ہے وہ واضح کرتا ہے اللہ لَكُمْ واسطے تمہارے آیاتِهِ اس کی آیات کو لَعَلَّكُمْ تَاكِ تُمْ تَحْتَدُونَ تم ہدایت پاؤ وَالْتَحْتَدُونَ تَكُن اور چاہیے لام تاکید کے لیے ہے اور چاہیے کہ وہ ہو
کانا ہونا اور چاہیے کہ وہ ہو منکم تم میں امتن ایک امت ایک گروہ ایک جماعت یدعونا وہ پکارتے ہوں وہ بلاتے ہوں وہ دعوت دیتے ہوں الی الخیری طرف بھلائی کے وَيَأْمُرُونَ حَمْزَ مِمْ رَا اور وہ حکم دیں اور وہ حکم دیں بِالْمَعْرُوفِ ساتھ بھلائی کا وَيَنْحَوْنَا نُنْحَا يَا روکنا منع کرنا اور وہ روکیں وہ منع کریں عَنِ الْمُنْكَر منکر برائی ناپسندیدہ چیزوں سے وَأُولَئِكَ اور یہی وہ لوگ ہیں هُمُ الْمُفْلِحُونَ وہ فلاح پانے والے وَلَا تَكُونُوا اور نہ تم ہو جاؤ كَالَّذِينَ طرح ان لوگوں کے جو اور نہ تم ہو جاؤ طرح ان لوگوں کے جو یا جنہوں نے تفرقو انہوں نے فرقہ واریت کی وہ فرق فرق ہو گئے وہ الگ الگ ہو گئے واختلفو اور انہوں نے اختلاف کیا من بعدی سے بعد ما جاءهم البینات جو آ گیا پاس ان کے روشن نشانیاں وَأُولَئِكَ اور یہی وہ لوگ ہیں لَهُمْ واسطے ان کے عَذَابٌ عظیم ایک عذاب ہے بہت بڑا عظیم کا روٹ ورڈ عَيْن ظَوْا مِيم یوم دن تبیضو بائز کہتے ہیں سفید کو اور سفید چیز کیا ہوتی ہے چمکدار روشن دن وہ سفید ہوں گے سفید ہوں گے چمکدار ہوں گے روشن ہوں گے اجلے ہوں گے وجوہن کچھ چہرے واو جیم ہا اس کی جمع وجوہ دن وہ سفید ہوں گے اجلے ہوں گے روشن ہوں گے کچھ چہرے میں کچھ کہاں سے کہہ رہی ہوں ہا کے اوپر جو تنوین ہے وہ ایک یا کچھ کے لیے آتی ہے وَتَسْوَدُّ اور وہ سیاہ ہوں گے وجوہن کچھ چہرے فَأَمَّا الَّذِينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ پس رہے وہ لوگ جو الَّذِينَ وہ لوگ جو اسْوَدَّتْ سیاہ ہوں گے چہرے ان کے تو ان کو کیا کہا جائے گا اکفر تم کیا کفر کیا تم نے بعد ایمانکم بعد تمہارے ایمان کے کیا کفر کیا تم نے بعد تمہارے ایمان کے فَذُوقُ الْعَذَابَ پس تم چکھو تم مزہ لو عذاب کا بِمَا قُنْتُمْ تَكْفُرُونَ ساتھ جو تھے تم کفر کرتے تھے وَأَمَّا الَّذِينَ بِيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ اور رہے وہ لوگ جو سفید تھے چہرے ان کے فَفِي رَحْمَتِ اللَّهِ پس بیچ رحمت میں اللہ کی هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ وہ بھی جس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں تِلْكَ یہ آیات اللہ ہی آیات ہیں اللہ کی نَتْلُوهَا تَعْلَمْ وَاو
ہم پڑھتے ہیں ہم تلاوت کرتے ہیں اس کو ہا کی ضمیر آیات اللہ پر جا رہی ہے آیات اللہ ہا کی ضمیر اس پر ہے ہم پڑھتے ہیں اس کو بالحق ساتھ حق کے علیک بالحق کی اوپر تمہارے ساتھ حق کے وما اللہ اور نہیں ہے اللہ یرید را واو دال ارادہ کرنا خواہش اور آرزو رکھنا اور نہیں ہے اللہ وہ چاہتا وہ ارادہ کرتا ظلم للعالمین ظلم کا واسطے تمام جہانوں کے وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ اور واسطے اللہ کے ہیں جو کچھ بیج آسمانوں کے اور جو زمین میں وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْعُمُورِ اور طرف اللہ کے وہ لوٹائے جائیں گے سارے کے سارے معاملات امر کی جمع امور قُنْتُمْ خَيْرَ أُمَّتٍ تم بہترین امت ہو اخرجت نکالی گئی ہے لِلنَّاسِ واسطے لوگوں کے تأمرونا تم حکم دیتے ہو حمزہ میم را بِالْمَعْرُوفِ ساتھ بھلائی کا ساتھ اچھی چیزوں کا ساتھ بھلائی کا وتنہونا اور تم روکتے ہو ان المنکری منکر سے وتؤمنون باللہ اور تم ایمان لاتے ہو ساتھ اللہ کے ولو آمنا اور اگر وہ ایمان لے آتے اہل الکتابی اہل کتاب لکان خیر لہم البتہ وہ ہوتا بہتر واسطے ان کے اور اگر ایمان لے آتے اہل کتاب البتہ وہ ہوتا بہتر واسطے ان کے منہم المؤمنون ان میں ایمان لانے والے واکثرہم اور اکثر ان کے زیادہ ان کے کثیر ان کے الفاسقون فاسین قوف فاسق ہیں نافرما بردار ہیں سرکش ہیں لن یضرکم لن کا مطلب ہرگز نہیں زواد را را نقصان ضرر مضر ہرگز نہیں وہ ضرر دیں گے تم کو ہرگز نہیں وہ نقصان دیں گے تم کو الا مگر اذن کوئی ہلکی سی تکلیف کوئی اذیت یا ایک اذیت ان یقاتلوکم اگر وہ لڑیں گے تم سے اگر وہ قتال کریں گے یا لڑیں گے تم سے یولوکم الادبار وہ پھیر لیں گے تم سے وہ موڑ لیں گے پھیر لیں گے تم سے ڈال بارا دبر کی جمع ادبار پیٹھیں وہ موڑ لیں گے وہ پھیر لیں گے تم سے پیٹھیں سما پھر لا ینصرون نہیں وہ مدد کیے جائیں گے نون صادرا ینصرون ینصرون وہ مدد کیے جائیں گے ضربت زواد را با مارنا مار دی گئی ہے لگا دی گئی ہے چپکا دی گئی ہے مسلط کر دی گئی ہے کی ہے نہیں کی گئی ہے ضربت زواد کی پیش اس کو مجہول بنا رہی ہے مسلط کر دی گئی ہے مار دی گئی ہے لگا دی گئی ہے چپکا دی گئی ہے علیہم اوپر ان کے الذلت و ذلت
aina jaha ma jo suqifu si fa of fa pana milna dhunna to search to get musallat kar di gayi hai upar unke zillat jaha jo wo paaye gaye वो पाए गए इल्ला मगर बिहाबले मिनल्ला साथ एक अहद अल्लाह से सवाए साथ एक अहद अल्लाह से वहाबले मिनन्नासी और एक अहद लोगों से वबाओ और वो कमाल आए उन्होंने कमाया बिगज़बिन साथ एक गजब साथ एक गुस्सा एक गजब एक नाराजगी मिनल्लाह अल्लाह से वज़ुरिबत अलैहिमुल मस्कना और मुसल्लत कर दी गई ऊपर उनके मस्कीनी या हाजत मंदी मुसल्लत कर दी गई ऊपर उनके मस्कीन होने की हालत या हाजत मंदी ये क्यों हुआ वालिका ये भी अन्ना हम साथ के बेशक वो कानू वो थे या कफरूना वो कुफर करते थे भी आयात इल्लाही साथ अल्लाह की आयात का وَيَقْتُلُونَ الْأَنْبِيَاءَ اور وہ قتل کرتے تھے نبیوں کو بغیر حق بغیر کسی حق کے ذَلِكَ یہ بِمَا سَاتْ جُو عَصَو انہوں نے نافرمانی کی عَيْن سِين یا عَسْيَان نافرمانی کو کہتے ہیں साथ जो उन्होंने नाफरमानी की व कानो यातदून और वो थे ज्यादती करते लाइसु नहीं वो सब नहीं वो है सवाउन बराबर मिन अहलिल किताबी अहले किताब में से उम्मतन एक गरोह एक उम्मत कायमतन कायम सीधा खड़ा होने वाला एक उम्मत जमी हुई डटी हुई सीधे राह वाली यतलूना ये उम्मतन कायमतन कैसी है यतलूना वो पढ़ते हैं वो तलावत करते हैं آیات اللہ اللہ کی آیات کو کب پڑھتے ہیں انا لیلی گھڑیوں میں لمحوں میں گھڑیوں میں اوقات میں رات کی وَهُمْ يَسْجُدُونَ اور وہ سجدہ کرتے ہیں يُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وہ ایمان لاتے ہیں ساتھ اللہ کے اور آخرت کے دن کے وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعَرُوفِ اور وہ حکم دیتے ہیں ساتھ بھلائی کا وَيَنْحَوْنَ عَنِ الْمُنْقَرِ اور وہ روکتے ہیں منکر سے برائی سے وَيُسَارِعُونَ سِين رَا عَيْن جلدی تیزی سے اللہ کے لئے آتا ہے نا وَاللَّهُ السَّرِيُّ الْحِسَابِ اللہ جلد حساب لینے والا ہے وَاللَّهُ الْأَسْرَعُ الْحِسَابِ اللہ سب سے تیز حساب لینے والا ہے وَيُسَارِعُونَ اور وہ جلدی کرتے ہیں تیزی کرتے ہیں جلدی کرتے ہیں فِي الْخَيْرَاتِ بیچ بھلائیوں کے خیر کی جمع خیرات
یہاں پہ صدقہ خیرات نہیں، یہاں پہ خیرات کا مراد بھلائی ہے، اور وہ جلدی کرتے ہیں بیج بھلائیوں کے. وَأُولَٰئِكَ مِنَ الصَّالِحِينَ، اور یہی وہ لوگ ہیں نیکوکاروں میں سے. وَمَا يَفْعَلُوا، اور جو وہ کریں گے من خیرن، بھلائی میں سے، فَلَن يُقْفَرُوهُ، بس ہرگز نہیں وہ انکار کیا جائے گا اس سے. وَلَهُ عَلِيمٌ بِالْمُتَّقِينَ، اور اللہ جاننے والا ہے ساتھ متقیوں کو. اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، لَن تُغْنِيَا، ہرگز نہیں وہ فائدہ دے گا، ہرگز نہیں وہ غنی کرے گا، وہ فائدہ دے گا، انہم، ان کو، اموالہم، مال ان کے، ولا اولادہم، اور نہ اولاد دیں ان کی. اولاد کا روٹ ورڈ واو لام دال. نہیں وہ، ہرگز نہیں وہ فائدہ دے گا ان کو، مال ان کے، اور نہ اولادیں ان کی، من اللہ شیئا، اللہ سے کچھ بھی. وَأُولَٰئِكَ، اور یہی وہ لوگ ہیں، اَصْحَابُ النَّارِ، آگ والے، ہم فیہا خالدون، وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے. اللہم اجرنا من النار. مَثَلُ، مثال، مَا يُنفِقُونَ، جو وہ خرچ کرتے ہیں، فِي هَذِهِ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، بیچ اس دنیا کی زندگی میں، کمثلی، طرح مثال، ریحن، ایک ہوا کے، طرح مثال ایک ہوا کی، فیہا اس میں، سرن، ٹھنڈک، پالا، ٹھیر، سخت سردی، اس میں ٹھیر سردی، اصابت، وہ پہنچتی ہے، تا ساکن ہے نا مونس کے عمل کے لیے، وہ پہنچتی ہے، حرس قوم، کھیتی پر ایک قوم کی. مثال، جو وہ خرچ کرتے ہیں بیچ اس دنیا کی زندگی میں، طرح مثال ایک ہوا کی، اس میں سردی ہے، وہ پہنچتی ہے کھیتی کو، قوم، ایک قوم کی، انفسہم، انہوں نے ظلم کیا ہے جانوں پر ان کی، انہوں نے ظلم کیا ہے جانوں پر ان کی، بریکٹ میں لکھ لیجئے، انہوں نے گناہ کیے ہیں. فَأَهْلَكَتْهُ، بس اس نے ہلاک کر دیا اس کو، بس اس نے برباد تباہ کر دیا اس کو. وَمَا ظَلَمَهُمُ اللَّهُ، اور نہیں ظلم کیا ان پر اللہ نے، ولیکن، اور لیکن، انفسہم یظلمون، نفسوں پر، جانوں پر ان کی وہ ظلم کرتے ہیں. یا ایہا الذین آمنو، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، لا تتخذو، نہ تم پکڑو، نہ تم بناؤ، بِتْوَانَتَن، بَاتْوَانُون، پیٹ کو کہتے ہیں، لحاف یا رضائی وغیرہ کو، جو نیچے والا کپڑا ہے، جو چھپا ہوا حصہ ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں، نہ تم پکڑو، نہ تم بناؤ بھیدی، رازدار، ہمراز، بھیدی، بھید جاننے والا، راز جاننے والا، من دونکم، سوائے تمہارے، یعنی مسلمانوں کے علاوہ کسی کو اپنا بھیدی نہ بناو، من دونکم، سے سوائے یا علاوہ تمہارے، کیوں؟ کیوں نہ بنائیں؟ لا یعلونکم خبالا، نہیں وہ کمی کریں گے تم سے،
خرابی میں نقصان میں زہر کے اثرات میں قبالن زہر کے اثرات نقصان خرابی بگاڑ ودو واو دال دال محبت چاہنا پسند کرنا اللہ کا نام الودود بہت زیادہ چاہتا ہے محبوب رکھتا ہے پسند کرتے ہیں وہ پسند کرتے ہیں محبوب رکھتے ہیں چاہتے ہیں ما جو عنتم عین نون تا دشواری مشکل تکلیف بہت زیادہ چاہتے ہیں پسند رکھتے ہیں محبوب کر رکھتے ہیں یہ کہ یا جو مشکل میں ہو تم تکلیف میں ہو تم یعنی ان کو مسلمانوں کا تکلیف میں ہونا اچھا لگتا ہے قد یقیناً بدت البغضاء ظاہر ہو گیا ہے ظاہر ہو گیا ہے کھل گیا ہے نمایاں ہو گیا ہے آیاں ہو گیا ہے بغض نفرت کینہ من افواہہم منہوں سے ان کی کھل گیا ہے ظاہر ہو گیا ہے کینہ بغض ان کے منہوں سے وما اور جو تخفی وہ چھپا ہے وہ خفی ہے وہ پوشیدہ ہے صدورہم ان کے سینوں میں اکبرو وہ زیادہ بڑا ہے یہ ان کے منہ سے ان کی باتوں سے ان کے کینے تو نظر آتے ہیں لیکن جو ان یہود اور اہل کتاب میں تمہارے خلاف کینہ ہے نا ان کے دلوں میں وہ ان کے زبانوں کے کینے سے زیادہ ہے اور جو چھپا ہے جو مخفی ہے سینوں میں ان کے وہ زیادہ بڑا ہے قد یقیناً بینا بیان کیا ہم نے واضح کیا ہم نے لَكُمْ واسطے تمہارے الْآیَاتِ آیات اِن قُنْتُمْ تَعْقِلُونَ اگر ہو تم عقل رکھتے ہَا أَنْتُمْ ہو تم اُولَائِ وہی لوگ یعنی انہی چیزوں والے تحبونہم تو محبت کرتے ہو ان سے وَلَا يُحِبُّونَكُمْ اور نہیں وہ محبت کرتے تم سے وَتُؤْمِنُونَ بِالْكِتَابِ اور تم ایمان لاتے ہو ساتھ کتاب کے کلی ہی ساری کی ساری اس کی وَإِذَا اور جب لَقُوْقُمْ ملتے ہو تم وہ ملاقات کرتے ہیں تم سے لَقُوْ وہ ملاقات کرتے ہیں کم تم سے قَالُوْ وہ کہتے ہیں آمَنَّا ہم ایمان لے آئے وَإِذَا خَلَوْا اور جب وہ خلوت میں ہوتے ہیں جب وہ تنہائی میں ہوتے ہیں عضو عین زواد زواد کاٹنا چبانا نوچنا وہ کاٹتے ہیں وہ چباتے ہیں علیکم الاناملو اناملا اوپر تمہارے الاناملا انگلیاں انگلیوں کے پور کہتے ہیں اس کو وہ کاٹتے ہیں وہ چباتے ہیں اوپر تمہارے انگلیاں انگلی کا جو بالائی حصہ ہوتا ہے نا یہ اوپر والی ٹپس یہ انگلیاں کاٹ کاٹ کے کھاتے ہیں اتنا غصہ ہے ان کو تمہارے پر انگلی کا بالائی حصہ الف نون میم لام اناملا اس کی جمع من الغیظ غصے سے قل کہہ دیجئے موتو تو مر جاؤ موتو تم مر جاؤ بغیظکم ساتھ تمہارے غصے کے ان اللہ علیم بذات الصدور بے شک اللہ جاننے والا ہے
سات راس سینوں کے. اِن تمسسکم, اگر وہ چھوئے, وہ مس کرے, وہ چھوئے, وہ پہنچے تم کو, حسنتن کوئی بھلائی, تسوہم وہ بری لگتی ہے ان کو, اگر یا یہ کہ وہ پہنچے تم کو کوئی بھلائی, تسوہم وہ بری لگتی ہے ان کو, وَإِن تُصِبْكُمْ اور اگر وہ پہنچے تم کو, سَيِّئَاتٌ کوئی برائی, کوئی مشکل, کوئی بدحالی, یَفْرَحُوا فَرَحَا خوش ہونا, فرحت اسی سے ہے, وہ خوش ہوتے ہیں, بِہَا ساتھ اس کے, کس کے, سَيِّئَاتٌ, ہا کی ضمیر یہاں پہ سَيِّئَاتٌ کی طرف جا رہی ہے کہ مسلمانوں کو جب برائی ملتی ہے تو وہ بڑے خوش ہوتے ہیں. اہل کتاب دیکھا بڑا اچھا ہوا, آیا نا زلزلہ, ہاں. اور اگر مسلمانوں کو کوئی خیر ملتی ہے, وہ نیوکلیئر پاور بن جاتے ہیں, وہاں پہ دین پھیلنے لگتا ہے, تو پھر ان کو بہت برا لگتا ہے. اتنا بڑا دشمن ہے تو اب تم کیا کرو, وَإِن تَصْبِرُوا اور اگر تم صبر کرو گے, اور اگر تم صبر کرو گے, صبر کا مطلب جمے رہنا, ڈٹے رہنا, وَتَتَّقُوا اور تم تقویٰ کرو گے, لَا يُزُرُّكُمْ قَيْدُهُمْ شَيْئًا, بڑا خوبصورت اصول ہے, نہیں وہ نقصان دیں گے تم کو, زُعَدْرَارَ زَرَر, نہیں وہ نقصان دیں گے تم کو کچھ بھی چالیں ان کی, اور اگر تم صبر کرو گے اور تم تقویٰ کرو گے, نہیں وہ نقصان دیں گی تم کو چالیں ان کی کچھ بھی, ان اللہ بے شک اللہ بما یعملون محیط, بے شک اللہ ساتھ جو وہ عمل کرتے ہیں, احاطہ کرنے والا ہے, گھیرنے والا ہے. صدق اللہ العظیم.